बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुनकिरीन हदीस ने हदीस के ऊपर बहुत से अक्ल की बुनियाद पे एतराज़ात करने की कोशिश की है, और उनमें से जो मुनकिरीन हदीस के सरखेल थे, अब्दुल्ला चकरालवी के मानवी शागिर्द असलम जराजपुरी और ग़ुलाम अहमद परवेज़, उन्होंने कुरान के साथ हदीस को शरीयत का माखज़ मानने वालों को कहा कि ये अजमी साजिश का हिस्सा हैं, और हदीस को उन्होंने अजमी साजिश करार दिया कि अरब के अंदर अरबी लोगों में ये कंसेप्ट ही नहीं था कि कुरान के अलावा हदीस पे अमल किया जाए। ये तो अजम के अंदर आया और ये एक अजमी साजिश थी जो दीन इस्लाम में शामिल की गई। ये उनका बुनियादी दलील है और नुक्ता नज़र है। इसके लिए वो तीन बातें कहते हैं। आज हम उन्हीं तीनों दलाइल को देखते हैं कि उनमें कितनी जान है। पहली बात वो कहते हैं कि हदीस के तमाम मुसन्निफ़ीन, सासिता के मुसन्निफ़ीन और हदीस की किताबें जो आज मौजूद हैं वो सारे के सारे अजमी थे, और अजमियों में भी अक्सरियत ईरानी और नस्ल की थी। और दूसरी बात जो वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद तकरीबन तीसरी सदी में हदीसें लिखी गईं, उससे पहले हदीसों को लिखा नहीं गया। ये उनका नुक्ता नज़र था। फिर तीसरी बात वो ये कहते हैं कि हदीसें जो थी उससे पहले की लिखी हुई मौजूद नहीं थी, ज़बानी याद की जाती थी। तो ज़बानी इल्म किस तरह सोर्स हो सकता है और किस तरह वो आगे उसकी बुनियाद पे आप उसको इल्म यकीन उसकी बुनियाद पे हासिल हो सकता है। अब ये तीन बुनियादी उनके दलाइल हैं, जिनमें पहली दलील उनकी ये है कि हदीस अजमी साजिश थी। तमाम ईरानी और अजमी लोगों ने हदीस की किताबें लिखी। अगर ये इतराज़ करने वाले लोग या इल्म हदीस की तारीख़ से नावाकिफ़ हैं, या वो जदीद तालीम याफ्ता ज़हन को गुमराह करना चाहते हैं, अगर हम दलील की दुनिया में देखें तो हमें तमाम सहाबा हदीस बयान करते हुए नज़र आएंगे। उनके अंदर मुहद्दिसीन सहाबा मौजूद थे। फिर सहाबा के लिखे हुए मखतूते उनके पास मौजूद होते थे। तारीख़ की किताबों में उन सहीफ़ों का ज़िक्र भी मिलता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सहीफ़ा था। सहीफ़ा हमाम बिन मंबा आज भी किताबी शक्ल में मौजूद है। इसके अलावा अब्दुल्ला बिन अमर बिन अल-आस का सहीफ़ा सादका, ये सहाबा के दौर में लिखे हुए मखतूते ये उस वक्त मौजूद थे। उसके अलावा सैकड़ों की तादाद में थे। लेकिन बुनियादी बात यह है कि सहाबा लिखते क्यों नहीं थे, किताबें क्यों नहीं लिखी गईं, कि क्योंकि उस दौर में ना कागज़ अवेलेबल था, ना लिखने का कोई सोर्स था। और फिर अरब लिखने को बुरा समझते थे। वो समझते थे कि वो शख्स लिखता है जो याद नहीं रख सकता। अरबों को अपने हाफ़ज़े पे भरोसा था और लिखने वाले को वो कमतर समझते थे। हाँ, वो कुछ लोगों को लिखने की इजाज़त दी गई, और मखतूतों की सूरत में। वो मखतूते भी कोई किताबी शक्ल नहीं थी, ना ही उस दौर की कोई लिखी हुई किताब मौजूद है। वो कागज़ की छालों पे, कागज़ पे, करतास पे लिखा जाता था, चमड़े पे लिखा जाता था, हड्डी पे लिखा जाता था, दरख्तों के पत्तों पे लिखा जाता। इस तरह का लिखना था। ना ही अरब के अंदर लिखने का उस तरह का रवाज था। पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ कि जो अरब का हाफ़ज़ा कमज़ोर होता गया तो किताबी शक्ल कागज़ आम होना शुरू हुआ, तो किताबी शक्ल में हदीस मुंतकिल की जाती रही। ये नहीं कि किताबी शक्ल में हदीसें लिखी नहीं गईं। हाँ, ये था कि अरब को फिर भी किताबी शक्ल में लिखने के बावजूद भी वो हाफ़ज़े से काम लेते थे, और अपने हाफ़ज़े पे वो फ़ख्र किया करते थे, और जो किताबें देख के पढ़ता था उसको वो अच्छा न तसव्वुर करते थे। अब उनका इतराज़ ये है कि जो मुहद्दिसीन थे वो ईरानी थे या अजमी नस्ल थे, इसलिए ये अरबी अजमी साजिश है।
تو یہ ایک گمراہ کرنے کے لیے یہ بات کی جا رہی ہے۔ آپ کے حدیث کا سب سے بڑا ذخیرہ امام مالک کا موطا امام مالک امام مدینہ کہلاتے تھے، آپ قریشی تھے اور آپ نے پوری زندگی مدینہ میں گزاری، اور صحاستہ جن کو ہم حدیث کی جو بنیادی کتابیں ہیں وہ کہتے ہیں، وہ اس میں سے بیشتر حدیثیں موطا امام مالک کی حدیثیں ان میں لکھی گئی ہیں۔ دوسرا صحیفہ احمد بن حنبل کا، مسند امام احمد بن حنبل، تو امام احمد بن حنبل کون تھے؟ وہ بھی عربی النسل تھے، اور ان کی بھی حدیثیں صحاستہ کے اندر موجود ہیں۔ اب ہم امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داؤد، امام نسائی، ابن ماجہ، ان کو ہم اجمی قرار دے کے ہم بنیادی طور پر ہم انکار کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کتابیں، حتیٰ کہ ان کتابوں کے پیچھے جو سورس ہے وہ موطا امام مالک اور مسند امام احمد بن حنبل ہے، کیونکہ احمد بن حنبل کی بھی ساری حدیثیں صحاستہ کے اندر موجود ہیں، موطا مالک کی بھی حدیثیں موجود ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابتدائی کتابیں موطا امام مالک اور مسند امام احمد بن حنبل ہیں۔ اب یہ تو اعتراض ان کا درست نہیں۔ ہاں، اب ہم غور کریں گے کہ اجمی لوگوں نے کتابیں کیوں لکھی۔ ایک تو اسلام پوری دنیا میں پھیل گیا تھا، دوسرا عجم کے اندر حافظے کا وہ زور نہیں تھا، اور پھر فتنے بھی ایران کے اندر اور مختلف جگہوں پہ فتنے اور فساد اور حدیث کے خلاف اٹھنے والے فتنے، غلط حدیثیں بیان کرنے والے لوگ وہاں پہ اٹھے۔ تو اس وقت وہاں کے اہل علم نے، ان علاقوں کے اہل علم نے یہ کوشش کی کہ جو پہلے سے حدیث کی کتابیں لکھی ہوئی تھیں ان کو سماعت کے ذریعے بھی، کتابت کے ذریعے بھی آگے منتقل کیا جائے۔ اب یہاں پہ ہم جو ان کا اجمی سازش کی رٹ ہے اس کو ہم بیان کرتے ہوئے بار بار لوگ بھی، ہمارے کالج اور یونیورسٹی کے لڑکوں کو بھی گمراہ کرتے ہیں کہ 200 سال 300 سال کے بعد لکھی گئی، حتیٰ کہ یہ سینہ بسینہ منتقل ہو رہی تھی۔ اور لکھنے اور منتقل ہونے کو چھوڑا جائے اگر، تو جو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی عمل ہوتا رہا، اس کے بعد آپ کی رحلت کے بعد صحابہ کے دور میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کے اوپر عمل ہوتا رہا۔ یہ کوئی خلا میں چیزیں موجود نہیں تھی کہ اچانک کتابوں کی صورت میں آ گئی، نہیں، بلکہ امت مسلمہ ان ساری احادیث پہ عمل کر رہی تھی۔ مثلا آپ کے فقہا، 4 بڑے فقہا ہیں جو آپ کے تمام محدثین سے پہلے پیدا ہوتے ہیں، امام ابو حنیفہ، امام احمد بن حنبل، امام مالک، امام شافعی۔ اب ان میں سے 3 عربی النسل تھے، اور یہ ابتدائی پہلی اور دوسری صدی کے لوگ تھے۔ حضرت امام ابو حنیفہ کی پہلے پیدائش جو ہوتی ہے، سب سے پہلے ان کی پیدائش ہوتی ہے 80 ہجری میں۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ امام ابو حنیفہ نے فقہ کی بنیاد رکھی تو حدیث کے اوپر نہیں رکھی تھی؟ امام مالک نے فقہ کی بنیاد رکھی، حدیث کے اوپر نہیں رکھی تھی؟ کیا ان کے پاس وہ حدیثیں نہیں تھیں؟ کیونکہ فقہ نام ہی ہے قرآن و حدیث کے دلائل کا۔ تو امام ابو حنیفہ نے جس فقہ کی بنیاد رکھی وہ حدیث کے اوپر رکھی۔ حدیث زبانی صورت میں بھی موجود تھی، لکھی صورت میں بھی موجود تھی۔ ہاں، آج جو ہمارے پاس وہ کتابیں پہنچی ہوئی ہیں وہ انہی کتابوں کو دوبارہ لکھ کے نئی کتابوں کی صورت میں وہ کیا گیا، اس لیے وہ کتابیں متروک ہوتی گئیں۔ وہ صحیفہ سعد کا یا دوسری کتابیں جتنی بھی ہیں جن کا ذکر تاریخ میں ملتا ہے، وہ اس لیے موجود نہیں کہ ان کی ساری حدیثیں لکھی ہوئی بخاری میں، مسلم میں، ابن ماجہ میں، ان کتابوں کے اندر آ گئی۔ پھر دوسری بات پہ غور کیا جائے اگر کہ اجمی سازش تھی، اور ایران کے لوگ جو تھے وہ اسلام کے خلاف تھے، وہ شکست کا بدلہ لینا چاہتے تھے، اور ایرانیوں نے اپنی باتیں شامل کر دیں۔ تو میرا چیلنج ہے کہ جائیں بخاری کو اٹھا کے دیکھیں، مسلم کو اٹھا کے دیکھیں، ابن ماجہ کو اٹھا کے دیکھیں، کون سا ایرانیوں کا عقیدہ اس کے اندر لکھا ہوا ہے؟ ایرانی تو آگ پرست تھے، ایرانی تو مجوسی تھے، وہ آگ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اس کے اندر کہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ آگ کی عبادت کرو، یا ان کے عقائد کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے؟ یہ صرف گمراہی پھیلانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اور
یہ شدید غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس سے حدیث کو مشکوک کرنے کے لیے نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو مشکوک کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو مشکوک کیا جائے گا، پھر نہ قرآن رہے گا، نہ دین رہے گا، نہ اسلام رہے گا، نہ کوئی اور چیز رہے گی۔ آج ہم نے مختصر انداز میں اس اعتراض کا جائزہ لیا کہ جو منکرین حدیث کی طرف سے کتابت حدیث کے اوپر علمی سازش ہونے کے بارے میں لگایا جاتا ہے۔ امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔